السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبدالرزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں انفارمیشن ایوری ٹائم اینڈ انٹرٹینمنٹ۔ تو دوستو، میں آج آپ کو ایک ایسے کوڈ کے بارے میں بتاؤں گا جس سے آپ معلوم کر سکتے ہیں بیٹری کی انفارمیشن، موبائل کی انفارمیشن اور انٹرنیٹ کی انفارمیشن۔ تو دوستو چلو شروع کرتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں اپنے جانا پڑے گا موبائل فون پیڈ میں، اور یہاں ہم ٹائپ کریں گے *#*#4636#*#*#۔ تو دوستو یہ ہمارے سامنے ایک ٹیسٹنگ پیج اوپن ہو گیا ہے۔ فرسٹلی ہے ہمارے پاس پیج فون انفارمیشن۔ تو دوستو یہ دیکھ لیں غور سے، اس میں موبائل کے بارے میں، فون کے متعلق ہر چیز نوٹ ہے جو کہ فون میں ہونی چاہیے۔ ہمارے فون کا نیٹورک ہے BCDMA اونلی، یعنی کہ یہ 3G موبائل ہے، 4G نہیں۔ تو دوستو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں، دھوکے بھی نہیں آئیں گے کہ یہ ہمارا موبائل 4G نہیں ہے۔ تو نیٹورک جو چل رہا ہے وہ زین کا ہے، کیونکہ میں سعودی عرب میں ہوں، زین کا نیٹورک چل رہا ہے۔ اور یہ ہے ہمارا IMEI کوڈ۔ اس طرح دوستو ہم دیکھ سکتے ہیں، یہ تھی ہماری فون انفارمیشن، اور یہ ہے بیٹری کی انفارمیشن۔ بیٹری سٹیٹس ہے ناٹ چارجنگ، کہ موبائل چارجنگ نہیں ہو رہا۔ اب دوستو چارج پہ لگ گیا ہے، اے سی وولٹیج ہے اس کے، پاور پلگ اے سی، بیٹری سکیل کیا ہے، بیٹری لیول ہے ہمارا 17، بیٹری سکیل ہے 100، یعنی کہ 100% تک چارج کرے گا۔ بیٹری کی ہیلتھ ہے گڈ، بیٹری کی جو ہیلتھ ہے وہ گڈ بتا رہا ہے، یعنی کہ بیٹری آپ کی ابھی تک بالکل صحیح ہے۔ اور بیٹری وولٹیج ہے 3707، اور بیٹری کا ٹمپریچر ہے 37 سینٹی گریڈ تک ہے اس کا ٹمپریچر ہے، یعنی کہ 37 سینٹی گریڈ اس کا ٹمپریچر ہے۔ بیٹری ٹیکنالوجی ہے لی-ایون، یعنی کہ یہ فکس بیٹری ہے، یہ ریموویبل نہیں ہے۔ اور ٹائم سنس بوٹ بتا رہا ہے 25 گھنٹے سے یہ موبائل چل رہا ہے۔ اس طرح دوستو وائی فائی انفارمیشن ہے ہمارے پاس، وائی فائی اے پی آئی، وائی فائی کنفیگریشن، وائی فائی اسٹیٹس، اس کے بارے میں آپ کو بھی بتائیے گا۔ تو اس طرح دوستو ہم اس کوڈ کے ذریعے اپنے موبائل کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں، تاکہ ہم موبائل خریدنے سے پہلے اس طرح اچھی طرح انفارمیشن لے سکتے ہیں، تاکہ ہمیں کسی برے وقت کا سامنا نہ کرنا پڑ سکے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔